السلام علیکم اینڈ ویلکم. اچھا جی آج لائیو ہے اور اوپر والے فلور سے, لیکن آج بڑا زبردست منظر ہے. پیچھے جو ہے ساحل مطاف جو ہے فل جا رہا ہے. یہ ہمارا رپورٹر ہے اسامہ, کیا بکیا جاہد. یہ پیچھے دیکھیں ماشاءاللہ تبارک اللہ, زبردست منظر ہے. اچھا مزے کی بات ہے, موسم بہت پیارا ہے اور لگ رہا کہ بارش ہوگی انشاءاللہ. انتظار یہی ہے کہ بارش ہو. انسانوں کا ایک سمندر ہے. اللہ تعالیٰ سب کی عبادتیں اور روزے اور عمرہ قبول کرے اور سب کو آنے کی توفیق عطا کرے, سب پہ اپنا رحم اور کرم کرے.